توجه. ما ته کسو چې پاکستان کې ترقی نشته مې دا چا درته ویل دروغ وي دا ترقی نه ده دا هر څه قیمت په ترقی راو دا 614 تور آگے آگے دیکھو اور زی قدر زی وقار لائق صد احترام الحاج محترم خان صاحب نے فرمایا کہ گھبرانا نہیں ہے گھبرانا نہیں ہے شیرین کوٹو والے ہوئے ہوئے گھبرائیں گے نہیں ہوئے گھبرائیں گے نہیں تو دیوبندیان یارے گھبرائیں گے نہیں دل جلو سے پڑا ہے پلک سے کام نہیں دل جلو سے پڑا ہے پلک سے کام نہیں جلا کے راک نہ کر دو تو دیوبندی نام نہیں توجہ تربیتو کا زما ایجوکیشن کو رکم پوزیشن کی دی دری کالمخ کی چگا یا محترم تشریف راوڑی نمی نالم کنستا سو کسی چی قدم بڑھاو بس قدم بڑھاو صرف موٹر بے ترو دیتا اسا کمال نہیں زان زیتر اسول غاڑی دوچو اگر شامہ ٹھونگ چی تشریف راوڑو ندری کالا ایجوکیشن متاثر شکنا سکول بندو کالج بندو یونیورسٹی بندو توجہ بات یہ مولی سے بھی وہ استاپا کے سکار دی دا ڈاکٹرانو شیئے دی ڈاکٹرانو میں خواہ نہ چکر ہے مسئلہ شروع کرا نہ بیام مخالفت ہو اور چھے مادہ چاہ پشان یوٹر ان وکر یوٹر ماہ تو چاہیے کوئی مفتی سے رہتی تھا مانا یوٹر ان وکر میں وزیر اعظم روزانہ کی نکمہ یوزہ لوگ نظر جل بشو توجہ وہ پہلے چھے نہ مانم بیائی مانم میں چھے دن نہ مائی چھے بارو مائی نہ مانم چھے دن نہ شم مائی مانم وہی ولی میں بار راوہ تو دا پارا میں بیچے مانم توجہ اور یو کریم نمہ آپ کی عالمانو یو کہ مولا چی روانی وہی خیرات پسی روان دی اکی مولا ناس دی وہی خیرات خوڑی دی ناس دی نا دی پا روانا کی مارکی نا دی پا ناس دا کی مارکی